बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। आज की एक खबर सुबह सवेरे आए जिसको वेरीफाई कर रहे थे और खबर ये आई कि आज कुछ सुर्ख नंबर प्लेट्स वाली गाड़ियां अडियाला जेल के अंदर गई हैं। ये खबर कोई 10 से 11 बजे के दरमियान मेरे पास आई और उस वक्त मालूम ये पड़ा कि कुछ सिफारतकार अंदर गए हैं, जिसके बाद जब मजीद इस खबर को खोजा गया तो पता ये चला कि जो तीनों सिफारतकार हैं और ये जो गाड़ी है ये अमरीकी सिफारत खाने की थी और उसमें अमरीका का जो इस्लामाबाद में सिफारत खाना है उसके 3 अहलकार मौजूद थे और वो अडियाला जेल गए हैं। इस बात की तस्दीक हो गई, लेकिन सवाल ये था कि उनकी मुलाकात किस लिए हुई है। चूंकि जब गाड़ियां अंदर दाखिल हुई और फिर ये भी पता चला कि अमेरिका की हैं तो फिर जरा कान इसलिए भी खड़े हुए। आप जानते हैं कि चंद रोज पहले अमेरिका के जो कांग्रेस के लोग हैं उन्होंने एक अमेरिकी सदर को खत लिखा था और उस खत लिख के उन्होंने कहा था कि इमरान खान और दीगर जो सियासी कैदी हैं उनकी खैरियत मालूम की जाए और हमारा जो सिफारती अमला है उसको वहां पे भेजा जाए ताकि वो ग्राउंड के ऊपर चेक कर सकें या वो जाके इमरान खान से मिलें। उसके जवाब में पाकिस्तान ने भी कोई 160 लोगों से खत लिखवाया शहबाज शरीफ को। अब मालूम नहीं है कि वो शहबाज शरीफ जो कहते थे कि बेगर्स कांट बी चूजर्स, वो अब अमरीकी सदर को खत लिखेंगे और कहेंगे कि भाई आप कौन होते हैं हमारे मामलात में मुदाखलत करने वाले, या इतनी हिम्मत और जुर्रत करेंगे। तो खैर उस नजर से जरा देखा जा रहा था कि कहीं ये वो गाड़ियां उस सेंस में ना हूं, या क्योंकि इससे पहले भी कुछ अमेरिका के जो वहां पे कांग्रेस के लोग हैं वो कह चुके हैं कि अमरीकी सफीर को जाना चाहिए, लेकिन मालूम ये पड़ा कि वो गए जरूर हैं, सिफारतकार जो हैं और उनकी गाड़ियां भी हैं, लेकिन ये इमरान खान से नहीं मिले या इमरान खान से इनकी मुलाकात का मकसद नहीं था अडियाला जेल में जाने का, बल्कि पता ये चला कि वहां पे कुछ लोग जो हैं फॉरेन एक्ट में गिरफ्तार हैं, जिसमें 3 लोग हैं। और जब वो फॉरेन एक्ट के तहत आप उनको गिरफ्तार करते हैं तो उसका मतलब ये होता है कि उनको आपने कॉन्सुलर एक्सेस भी देनी होती है और मुतल्लिका मुल्क जो है वो उन लोगों से मिल भी सकता है। तो इस सिलसिले में जो ये लोग हैं इनके मुतालिक बताया गया कि उनको अमरीकी सिफारतकारों से मिलवाया गया है और 3 मुल्ज़िमान हैं बुनियादी तौर पर अडियाला जेल में जिनको कॉन्सुलर एक्सेस दी गई है और अमरीकी अहलकार जो हैं उनसे मिले हैं। तो इसका ताल्लुक इमरान खान से या उस किस्म की हवाले से उसका मकसद ये नहीं था। अब ये एक डेवलपमेंट जो है वो सामने आई। उससे अगली बात जो मैं बताना चाहता हूं कि इससे हट के जो डेवलपमेंट है कि चलें ये तो हो गया, आज हुकूमत ने एक और काम इस्लामाबाद में किया है और इस्लामाबाद में काम ये किया है कि उससे अगली बात जो है वो कुछ कवानीन 2 लेके आए हैं और वो कवानीन क्या है, उसमें एक इंसदाद दहशतगर्दी जो एक्ट 1997 है उसमें तरमीम का बिल कौमी असम्बली में पेश किया गया है और इस बिल के तहत कहा यह गया है कि जनाब अब जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं वो दहशतगर्दी के इल्जाम में किसी भी शख्स को गिरफ्तार कर सकती हैं और न सिर्फ गिरफ्तार बल्कि गिरफ्तार करके 3 महीने तक उसको अपनी तहवील में रखा जा सकता है। और अब इस हवाले से बताया गया है कि उसको जो मजीद उसमें कुछ तब्दीलियां की जाएंगी और ये कानून जो है वो 2 साल तक नाफिजुल अमल रहेगा। अब इसका मतलब ये हुआ कि पार्लियामेंट बजाय इसके कि पाकिस्तान के लोगों के हुकूक को प्रोटेक्ट करे या ये बताए कि अगर कोई ऐसी कोशिश हो तो हम लोगों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे, पाकिस्तान की पार्लियामेंट वो तमाम रास्ते खोलती हुई दिखाई दे रही है जिसमें पाकिस्तान के जो लोग हैं शायद उनके हुकूक के हवाले से वो चीज़ें ना हों। तो आप 3 महीने रख लें, आप 6 महीने रख लें, चलें इसमें एक तो अच्छी बात होगी कि कम से कम ये माना जाएगा कि उसको गिरफ्तार किया गया है या फिर फलां महकमे के पास है। इस वक्त बदकिस्मती तो ये है कि लोग जो है उनको गिरफ्तार कर लिया जाता है या उठा लिया जाता है तो उसके बाद पता भी नहीं चलता कि वो किसके पास है। उसकी एक मिसाल इमरान खान के वकील जो इंतजार पंजोथा है वो फोकल पर्सन है, उनके मुतालिक कुछ पता नहीं चल रहा। आज तक अब टाइम लिया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट से अटॉर्नी जनरल ने, तो आज उनसे ये पूछा गया कि वो कहां पे हैं और उन्होंने जुमे के दिन की खुशखबरी सुनाने की बात की थी। तो अब उन्होंने आज अदालत के रूबरू ये बताया है कि जनाब उम्मीद ये है कि अगले 24 घंटे में इमरान खान के जो फोकल पर्सन इंतजार पंजोता है
وہ ریکور ہو جائیں گے، اور اٹارنی جنرل نے اسلام آباد ہائی کورٹ کو آگاہ کیا، جس کے بعد چیف جسٹس نے ان سے ایک اور سوال کیا، ان سے یہ پوچھا کہ آپ یہ بتائیے کہ یہ جو آپ 24 گھنٹے کہہ رہے ہیں کہ وہ 24 گھنٹے کے اندر ریکور ہو جائیں گے، تو وہ اٹارنی جنرل صاحب 24 گھنٹے کب سے شروع ہوں گے؟ تو انہوں نے جس وقت وہ عدالت کے اندر موجود تھے تو ان کا کہ آج دن 10 بجے سے 24 گھنٹے شروع ہو گئے ہیں، تو امید ہے کہ کل دن 10 بجے تک وہ ریکور ہو جائیں گے یا واپس آ جائیں گے۔ چلیں اچھی بات ہے، اللہ کرے کہ وہ واپس آ جائیں اور وہ ریکور ہو جائیں، کیونکہ ان کی ریکوری کے حوالے سے وہی بات جو میں پہلے کہہ رہا تھا کہ چلیں پہلے تو لوگوں کو کچھ پتہ ہی نہیں چلتا۔ اب اس سے ہٹ کے ایک اور، جس طرح میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ انسداد دہشت گردی ایکٹ جو ہے اس میں تبدیلی لائی جا رہی ہے، ایک اور کام کیا گیا ہے، اور وہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ججز کی تعداد کا بل لانا چاہتے تھے، اس پہ اتفاق رائے نہیں ہوا، تو آج پریکٹس اینڈ پروسیجر جو ترمیمی آرڈیننس 2024 ہے اس کو پیش کر دیا گیا ہے سینٹ کے اندر، اور سینٹ میں پیش کرنے کے بعد یہ کہا گیا ہے کہ اس کو جو متعلقہ قائمہ کمیٹی ہے اس کے سپرد کر دیا گیا ہے۔ تو اب قائمہ کمیٹی اس کو آگے دیکھے گی، اس کو کیا کہتے ہیں کہ وہ ہولڈ کرتی ہے یا نہیں کرتی، ذرا کرے گی، لیکن ایک بات ضرور ہے کہ آپ نے پہلے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ لے کے آئے، اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ فل کورٹ سے قاضی فائز عیسیٰ نے اس وقت اس کا اپروول لیا، اس کے بعد ایک اور لے کے آئے جس کے اوپر ہم نے اختلافات سنے، جس میں جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور جسٹس منیب نے جو معاملہ ہے وہ رکھا۔ تو اب آپ ایک بار پھر اسی چیز میں پڑھ رہے ہیں، اسی وجہ سے اسے کہا گیا تھا کہ اگر آپ یہ اپنے جو داڑھی کے بال ہیں یا اپنے ویسے بال ہیں یا اپنے ہاتھ پاؤں جو ہیں وہ دے دیں گے ان کے ہاتھ میں، تو یہ روزانہ کی بنیاد کے اوپر آپ کریں گے تو آپ کچھ کر نہیں پائیں گے۔ اچھا، ایک ڈیولپمنٹ اور ہے، اور وہ 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کے حوالے سے ہے، جس میں آج بھی سماعت بغیر کارروائی کے 4 نومبر تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ عمران خان کو آج اڈیالہ جیل میں عدالت کے اندر پیش کیا گیا، لیکن بوشا بی بی جو ہیں وہ آج پیش نہیں ہوئی، چونکہ وہ لاہور میں ہیں۔ میں نے آپ کو کل بتایا تھا کہ انہوں نے کل یہاں پہ اپنا کچھ میڈیکل چیک اپ کرایا ہے، ابھی تک وہ لاہور میں ہی ہیں، لاہور سے وہ روانہ نہیں ہوئی، تو ان کی وجہ سے آج سماعت نہیں ہو سکی یا کارروائی آگے نہیں بڑھ سکی، جس کے بعد جو وہاں پہ سرکاری وکلاء تھے ان کا دیکھیں جی اگر بوشا بی بی پیش نہیں ہوتی تو آپ ان کی جو ضمانت ہے وہ کینسل کر دیں، کیونکہ یہ توشہ اس کے اندر وہ عدالت سے ضمانت انہوں نے لی ہوئی ہے۔ تو اس سے ہٹ کے چونکہ عمران خان کی بات ہوئی ہے، تو عمران خان کے حوالے سے میں آپ کو بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ ان کی ملاقاتوں کے اوپر جس طرح کل ہم نے سنا کہ ان کی ملاقاتیں جو ہیں وہ کے اوپر کہا جاتا ہے جی اب سیاسی گفتگو نہ کریں، تو آج جو اسد کیسر صاحب ہیں وہ گفتگو کر رہے تھے اور انہوں نے اسمبلی کے اندر یہی باتیں کی۔ انہوں نے کہا جی ہم عمران خان سے ملاقات کرنے کے لیے گئے تو ہمیں کہا گیا کہ آپ سیاسی بات نہ کریں، تو ان کا ہم سیاسی بات نہیں کریں گے تو ہم وہاں جا کر کوئی موسم کی بات کریں گے۔ یہ بات درست ہے کہ وہ ان کی پارٹی کے چیئرمین ہیں یا ان کی وہ لیڈر ہیں، تو آپ اپنے لیڈر سے پولیٹیکل لوگ اور یہ جو جانے والے لوگ ہیں، اسد عمر ہیں یا اسد عمر کہہ رہا ہوں کہ عمر ایوب ہیں یا اسد کیسر ہیں یا باقی لوگ جن کی ملاقاتیں ہوتی ہیں، تو یہ بھی سیاسی لوگ ہیں، یہ جیت کے آتے ہیں، ان کا کوئی نہ کوئی ہولڈ ہے، تو اگر وہ جا کے اپنے لیڈر سے پولیٹیکل بات نہیں کریں گے تو سچی بات یہ ہے تو کیا وہ کرکٹ کی بات کریں گے، کیا وہ موسم کی بات کریں گے؟ یہ سوال تو اپنی جگہ کے اوپر جائز ہے۔ اچھا، ایک بات اور، تھوڑا عرصہ پہلے گنڈا پور نے کہا تھا کہ وہ بات کریں گے افغانستان سے دہشت گردی والے معاملے کے اوپر، تو کہا گیا کہ دیکھیں یہ تو ریاست کے خلاف ہے، یہ تو فیڈریشن کے تصور کے خلاف ہے۔ تو آج یہی بات اسد کیسر صاحب نے کی کہ ہم جب کہتے ہیں کہ ہم بات کریں گے تو غداری کے لیبل لگ جاتے ہیں، لیکن جب مریم نواز یہ کہتی ہیں کہ جناب ہم بھارتی پنجاب کے وزیر اعلیٰ کے ساتھ مل کے کام کریں گے یا ان کو خط لکھیں گے، تو اس وقت آپ واہ واہ کرتے ہیں، تو ان کا کم از کم ہمیں آپ غدار کہتے ہیں اور اپنی باری واہ واہ کرتے ہیں، تو سٹینڈرڈ تو ایک رکھیں۔ ہم مر رہے ہیں، یعنی ہم افغانستان سے اس لیے بات کرنا چاہتے ہیں کہ ہمارا لوکل مسئلہ ہے، لیکن وہاں پہ غداری کا لیبل ہے۔ لیکن مریم نواز شریف صاحبہ اگر بات کریں تو وہ نہیں ہے، بالکل ٹھیک ہے، غداری کا لیبل لگنا بھی نہیں چاہیے، بات کرنے میں وہ ڈپلومیٹکلی ایک دوسرے کو اپروچ کرنے میں اس میں تو کوئی کباہت نہیں ہے، لیکن کچھ چیزیں کو ہم نے چونکہ مخالفت کرنی ہوتی ہیں تو وہ ہم کریں گے ہی کریں گے۔ تو یہی ایک ہمارا رویہ ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔